जानीज आदाब और आप सबको बेगम नवाज़ अली का सलाम। जानीज मैं बहुत बहुत तंग आ चुकी हूँ इस सब से। देखिए ना, उधर बम फट रहे हैं और इधर इवेंट्स कैंसिल हुए जा रहे हैं। नो फैशन शोज, नो कॉन्सर्ट्स, नो बॉल्स। जानीज कैन यू इमेजिन द ट्रेजेडी? नो बॉल्स। माय गॉड जानी। खैर, मैं अपना क्या रोना लेकर बैठ गई आप सबके सामने। यहाँ तो बहुत सारे लोग बहुत परेशान हैं। अब तालिबे इल्मों को ही ले लीजिए। Following that unfortunate incident at the Islamic International University in Islamabad, all schools and colleges all throughout Pakistan were closed for a whole week. उसमें वो वाले लोग जो शायद पढ़ना नहीं चाहते और बढ़ना नहीं चाहते, वो तो बहुत खुश थे, लेकिन वो लायक तुलबा जो जिंदगी में कुछ बनना चाहते हैं, किसी मकाम पर पहुंचना चाहते हैं, इसको अपना बहुत बड़ा नुकसान समझते हैं। और मैं समझती हूँ ये नुकसान है कि अगर इस तरह चंद दहशत गर्दों की घटिया हरकतों की वजह से हमने तमाम तालीमी इदारे बंद कर दिए तो हमारे मुल्क का मुस्तकबिल यकीनन ताबनाक नहीं हो सकता। जानीज, आई हैव बीन इन अ वेरी डल मूड लेटली, वेल कंसिडरिंग ऑल द हालात, द एनवायरनमेंट, द सिचुएशन रियली दैट वी आर ऑल फेसिंग। मैंने ये फैसला किया है दैट आई नीड अ ब्रेक and that's why I have decided to go to London really. उम्मीद ये है कि लंदन जाकर वहां पर बैठे वो लोग जो लंदन में बैठते हैं और उनके नारे यहाँ गूंजते हैं, उनसे भी मुलाकात होगी और शायद उनसे कुछ बातचीत का मौका भी हमें मिल जाए। खैर, कहते हैं उम्मीद पर दुनिया कायम है और आप तो जानते हैं कि मैं अज़ल से उम्मीद से हूँ और अब तक उम्मीद से ही रहूंगी। Talking about उम्मीद जानीज, my first guest tonight is a वजीर। हाँ, ये मेहमान जो है ये वजीर अवाम है, लेकिन खुद आवान है। फर्क सिर्फ नून और मीम का हुआ और याद रखिएगा यहाँ पर काफ का कोई अमल दखल नहीं है। खैर, एक बात तो उन्होंने साबित की। आज तक कहा जाता था कि इन शो बिजनेस ऑल पब्लिसिटी इज गुड पब्लिसिटी, बट शी हैज प्रूवन दैट द सेम रूल अप्लाइज टू पॉलिटिक्स आल्सो। Well, she's been quite the hot topic of discussion in many drawing rooms. लेकिन आज वो मेरे ड्राइंग रूम में आएंगी, उनसे इस मामले पर भी गुफ्तगू करेंगे और भी बहुत सारे मामलात उनके सामने उठाएंगे। आइए आइए, तशरीफ ले आइए, डॉक्टर फिरदौस आशिक आवाज। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। हैव अ सीट। मैंने देखा कि दुनिया में पाकिस्तान का ग्रीन पासपोर्ट किस हद तक गाली बना। पूरी दुनिया ने पाकिस्तान को आइसोलेट किया। डॉक्टर साहिबा, वेलकम टू माय ड्राइंग रूम। आपने अपनी इतनी मसरूफ जिंदगी से मेरे लिए वक्त निकाला, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। क्या हाल चाल है आपके और आजकल क्या मसरूफियात हैं? मसरूफियत आपका बुलावा था और हमेशा चूँकि मैंने आपके शो को अप्रिशिएट किया और स्पेशली जिस किरदार में आपने वो एक बड़े लाइट मोड में ह्यूमन मिजरीज को टच किया, तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं आपसे मिलूं। आप हैं मिनिस्टर फॉर पॉपुलेशन वेलफेयर। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ वेलफेयर कम और पॉपुलेशन ज्यादा है। एब्सोल्युटली। तो आपकी क्या स्ट्रैटेजी है? हाउ डू यू फील? आपको क्या नजर आता है कि किस तरह इस चीज के ऊपर काबू पाया जा सकता है? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो आपने राइटली बात की कि तालिबानाइजेशन की जो इस वक्त हमारी सोसाइटी शिकार हुई और उसकी रिपरकशंस और ओवरऑल जिस तरह का मैसिव डिटोरिएशन में हम चले गए हैं, हमारे लिए अब ये बहुत बड़ा दौरे हाज़र का चैलेंज बन गया है कि आपकी बढ़ती हुई आबादी जो है वो इंटरलिंक्ड है आपकी बढ़ती हुई गुर्बत के साथ, और जहाँ पे आबादी बढ़ेगी वहाँ गुर्बत, पसमानदगी और ओवरऑल लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। और ये तमाम चीज़ें टेररिज्म को जन्म देने के लिए एक रूट काज बनी है। और पाकिस्तान के अंदर जो आप पिछले 62 इयर्स के अगर सोशल इंडिकेटर्स देखें तो ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन आज बम एक्सप्लोजन में कन्वर्ट हो गया। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए कि अगर हमें एनर्जी क्राइसिस के इस सिनेरियो का शिकार हैं तो उसके पीछे पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है। अगर हम ओवरऑल एनर्जी क्राइसिस से निकल के फूड क्राइसिस पे आते हैं या लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पे या इकोनॉमिक क्राइसिस पे, तो इन सब का आपस में एक बहुत ही गहरा ताल्लुक है।
تو ہمیں یقیناً ویسے یہ تو پاکستان کی گورنمنٹ کے اور پاکستان کی عوام جو ایکسپیکٹ کرتی ہے اس منسٹری سے کہ ہم پاپولیشن گروتھ ریٹ پہ تو کام کریں اس کو کرٹیل کرنے کے لیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاپولیشن ویلفیئر پروگرامز میں بھی ہم زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کریں تاکہ پاورٹی ریڈکشن اسٹریٹجی پلانز جو اب پاکستان کے اندر پسماندگی اور غربت ہے اس کو ختم کرنے میں یہ منسٹری کیا ہیلپ کر سکتی ہے. تو اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس بجٹ کے اندر ہم نے، کیونکہ آپ کی 75% وومن امپاورمنٹ جتنی ہے وہ رورل ایریا کے اندر ہے اور ایگریکلچر سیکٹر کے اندر ہے، اور ان خواتین کو آپ نے جب تک وومن اکنامک امپاورمنٹ میں شفٹ نہ کیا تو وہ آپ کا ہیومن ریسورس جو ہے ان یوٹیلائز پڑا ہوا ہے. تو اس بجٹ میں ہم لے کے آئے ہیں نیو انیشیٹیوز جس میں ملٹی پرپز سینٹرز کا ہے، پھر یقیناً ان کی جو ہیلتھ ہیزرڈز ہیں اس میں اینٹی نیٹل پوسٹ نیٹل کیئر کے حوالے سے بھی مسائل ہیں، اور ساتھ اس سے جو سب سے ضروری چیز ہے ایڈوکیسی، اویئرنیس اینڈ سینسٹائزیشن ہے. پہلے تو مجھے بتائیے کہ کیا میں آپ کو فردوس کہہ کر پکار سکتی ہوں؟ کیونکہ ڈاکٹر صاحبہ سے بہت زیادہ میں سمجھتی ہوں فارمیلٹی کا ایک عنصر آ جاتا ہے، and I don't want us to be formal with each other. میں چاہتی ہوں کہ آج بالکل ایک انفارمل گفتگو ہو. میرا نک نیم فری ہے، آپ مجھے فری کہہ کے پکار تھینک یو سو مچ. اور میرا نک نیم نازی ہے، سو یو کین کال می نازی. تو فری، ابھی آپ نے ذکر کیا پاپولیشن کا، اور میں آپ کو قصہ ضرور سنانا چاہوں گی. میرا ایک ڈرائیور ہے، پرانا ڈرائیور ہے، بہت عرصے سے ہمارے ساتھ، اور آپ کو تو پتا ہے آئی بلیو ان لوکنگ آفٹر مائی اسٹاف. میں بہت خیال رکھتی ہوں اپنے اسٹاف کا. تو میں کہتی رہتی تھی ہر ویکینڈ کے اوپر کہ تم چھٹی لے لو اینڈ گو اینڈ ڈو سم تھنگ فن. تو میں جب اس کو چھٹی دوں تو پتا لگتا تھا کہ وہ اپنے کمرے میں ہی جاتا ہے سیدھا. پھر میں پوچھتی تھی کہ کہیں باہر کیوں نہیں جاتے؟ تو کہتا تھا بیگم صاحبہ ہر طرف اتنا ایک خطرہ رہتا ہے، بم ایکسپلوژن کا، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ دیکھیے، تو بہتر ہے کہ میں اپنے کمرے میں ہی رہوں. لیکن اس کمرے میں رہنے سے ہوتا یہ تھا کہ ہر سال بعد ایک نیا بچہ کا اضافہ ہو جایا کرتا تھا. نو، آپ جو بات ذکر کری تھی، آئی تھنک another reason is boredom. بیچارے بورڈ لوگ ہیں، کیا کریں؟ ایک سال ایک بچہ، اگلے سال ایک بچہ، تیسرے سال ایک بچہ، چوتھا سال چوتھا بچہ، پانچویں سال پانچواں بچہ، چھٹے سال چھٹا بچہ. I couldn't take it anymore. میں نے اس کو بلایا اور اس کو سمجھایا میں نے کہ دیکھو یہ بہت بڑی ایشو ہے پاکستان کی، اور اگر اسی طرح تم لوگ اس ملک کی پاپولیشن میں اضافہ کرتے رہے تو بہت حالات خراب ہوں گے. خیر وہ سیدھا گیا اپنی بیوی کے پاس اور اس نے جا کے اس کو صاف کہہ دیا کہ بیگم ون مور، اگر ایک بچہ پیدا اور ہوا تو میں اپنے آپ کو گولی مار لوں گا. خیر پورے ایک سال بعد ایک بچہ اور آ گیا. وہ بھاگا، سیدھا گیا، بندوق لے کر آیا، اپنی کن پٹی پہ بندوق رکھی. اس سے پہلے کہ وہ ٹریگر دباتا اس کی بیوی نے اس کو کہا جان یو گوئنگ ٹو شوٹ این انوسینٹ مین، تم ایک معصوم آدمی کو مارنے والے ہو، تمہارا اس بچے سے کوئی تعلق نہیں. لیکن جب ملک کا سب سے پاورفل آدمی، سب سے امیر آدمی کشکول لے کر دنیا میں گھومتا ہے، آپ ذکر کر رہی تھی گھر کے بجٹ کا، یقین جانیے ایسے بھی دن آتے ہیں جب میرے پاس پیسے نہیں ہوتے تو میں ٹماٹر کی جگہ دہی استعمال کرواتی ہوں، میں بجلیاں کم لیتی ہوں، لیکن میں کبھی کسی سے پیسے مانگ کر کسی کو یہ اجازت نہیں دیتی کہ وہ مجھے بتائے کہ میں گھر میں کون سا چینل دیکھ سکوں گی یا نہیں دیکھ سکوں گی، کہ میں گھر میں دال کھاؤں گی، کہ میں گوشت کھاؤں گی، کہ چکن کھاؤں گی، بیکاز میں اپنی آزادی کسی کے ہاتھ گروی نہیں رکھنا چاہتی. میں خوددار عورت ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ میں خوددار عورت ایک خوددار مملکت کی ہی رہوں. ہماری خودداری پر آنچ سی آ رہی ہے. فری، آپ کو خود نہیں احساس ہوتا اس چیز کا؟ دیکھیے یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ کویسچن ہے کہ ہمارے وہ لیڈرشپ جو ہے وہ کشکول لے کے پاکستان سے باہر جا رہی ہے. اب دیکھیں اگر آپ کے گھر میں سب کچھ موجود ہو تو آپ کو کیا ضرورت ہے کسی کے پاس جانے کی اور کچھ لینے کی؟ اگر آپ کا خزانہ بڑا ہوتا، اگر آپ کے تمام ریسورسز اور فارن ریزروز اتنے ہوتے، یہی تو بات ہے نا. جو ایک قلعے میں اپنے آپ کو بند کر کے بیٹھتے ہیں، ان کا جو پیپلز پارٹی کا تو فوٹے ہی یہ تھا، عوام کے ساتھ ڈائریکٹ کانٹیکٹ. مجھے یاد ہے بی بی صاحبہ نکلا کرتی تھی عوام کے اندر. آپ کے صدر یا آپ کے جو کولیگز ہیں یہ کتنا نکلتے ہیں، کتنا عوام سے انٹریکٹ کرتے ہیں، عوام کے دکھ سکھ میں کتنا شریک ہے؟ آپ جواب دیکھیں نا. ابھی پہلی بات تو یہ ہے کہ یقیناً آپ نے جتنے بھی اپنے